بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل آئیکونک فیشن کلیکشن. کیسے آپ سب؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے مسلمان میں رکھے. جی بھی زیادہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے بیوٹیفل نیک امبرائڈری کرتا ڈیزائنس. جینس امبرائڈری کرتا ڈیزائنس ہیں. آپ اپنے کرتے پر، کالر پر یا فرنٹ پٹی پر اس طرح کی امبرائڈری کروا کر اپنا کرتے کو اسٹائلش اور فینسی بنا سکتے ہیں. تو مجھے ریکویسٹ آ رہی تھی کہ آپ امبرائڈری کرتے پر فرنٹ پاکٹ کا کوئی ڈیزائن بتائیں گے، نیک امبرائڈری کی ہوئی اور کف پر بھی ڈیزائنس ہو، کف امبرائڈری ہو اور کالر امبرائڈری ہو اور اس کے ساتھ پاکٹ کا بھی بنچ وغیرہ ہو اس میں. آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آپ کو فرنٹ پٹی پر اس طرح کے ڈیزائن بنوائے اور ساتھ میں اس طرح کا بنچ بنوا سکتے ہیں. آپ اس طرح کے کرتے اپنی ویڈنگ میں یا پارٹی میں کسی بھی اوکیزن میں پہن سکتے ہیں، یا پھر ونٹر میں آپ اس طرح کا آپ صدر کے کپڑے پر بھی اس طرح کی امبرائڈری بنا سکتے ہیں. جو بھی آپ کا کپڑا ہو، جو بھی آپ کا فیبرک، کسی بھی فیبرک لے کر آپ اس طرح کی امبرائڈری کروا سکتے ہیں اس پر. تو اس میں ڈفرینٹ کلر پر اور ڈفرینٹ پر ڈفرینٹ امبرائڈری کی بھی ہے. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کریں. اگر فرسٹ ٹائم ہمارے چینل پہ تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان کو ضرور پریس کریں. کمنٹ میں اپنی رائے